बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पाकिस्तान में सियासी हालात कुछ इतने अबतर हुए कि हम दुनिया की एक बहुत ही अहम जंग, जो कि जिसमें कि पूरी मगरबी दुनिया एक साइड पे यूक्रेन की साइड पे खड़ी है और अकेला रशिया जो है वो यूक्रेन के अंदर जंग करता नज़र आ रहा है। इस पे अक्सर प्रोग्राम मैंने किए, लेकिन इन दिनों पाकिस्तान के हालात की वजह से ये टॉपिक जो था ये काफ़ी हद तक इग्नोर हुआ। इन दिनों में जो बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई वो यही थी कि रशिया को एक पहली कामयाबी वहाँ पे मिली। 2 महीने हो चुके हैं, 24 फरवरी को ये जंग शुरू हुई थी। रशिया ने अटैक किया था यूक्रेन पे और उस वक्त ख्याल ये था कि हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर यूक्रेन पे कब्जा हो जाएगा रशिया का, लेकिन ना हो सका। बल्कि यहाँ तक कि यूक्रेन के कैपिटल कीव के ऊपर बहुत बड़ी लश्करकशी की। रशिया ने बहुत ज़्यादा ट्रुप्स अपने वहाँ पे लगाए रखे, लेकिन वहाँ का दिफा इतना मजबूत था कि काफ़ी दिनों की मेहनत के बावजूद रशिया को वहाँ पे मुँह की खानी पड़ी। फिर वहाँ से ट्रुप्स निकाल के तो वो और साइड्स पे मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने हमले शुरू किए। यूक्रेन की तैयारी का ये था कि मगरबी दुनिया बहुत पहले से इस काम पे लग चुकी थी कि यूक्रेन के अंदर हथियार भी पहुंचाए जाएं और यूक्रेन का दिफा भी मजबूत किया जाए। एडवाइज़र भी उनके पास गए, मगरबी एडवाइज़र, वेपन्स भी हर तरह के उनको दिए गए, ख़ास तौर पे एंटी टैंक और एंटी एयरक्राफ्ट वेपन्स मॉडर्न किस्म के। और उसके साथ साथ उनके फोर्ट्रेस डिफेंसेस, उनके शहरों के दिफा का इंतज़ाम मजबूत और मजबूत किया गया। ये सारा काम इसलिए किया गया कि अमेरिका की एक प्लान थी। अमेरिका चाहता था कि रशिया यूक्रेन के ऊपर हमला करे। वो रशिया को इस ट्रैप में लाने के लिए मुख्तलिफ किस्म के इंफॉर्मेशन वॉरफेयर चलाते रहे और फिर बिलाखिर 24 तारीख को अमेरिका की मंशा के मुताबिक 24 फरवरी को रूस उस ट्रैप में गया और उन्होंने यूक्रेन के ऊपर हमला किया। उस वक्त तक यूक्रेन के दफा के लिए बहुत कुछ किया जा चुका था। अमेरिकन और मगरबी दुनिया मुतमईन थी और उनकी कोशिश ये थी कि रशिया को यहाँ पे फंसाया जाए इस तरह कि ये उनके लिए वियतनाम और अफगानिस्तान में जिस तरह अमेरिका का हशर हुआ, ये वो मसला उनके साथ भी हो। रशिया का भी इतना पैसा खर्च हो, उनके लोग भी मारे जाएं, उसके साथ साथ लंबे वक्त के लिए सैंक्शंस भी लगी रहे और रशिया इस जंग से जान न छुड़ा सके। वो ये कि अभी प्रेसिडेंट पुतिन ने अनाउंस किया, व्लादिमीर पुतिन ने, कि बिलाखिर उन्होंने 2 महीने की कोशिशों के बाद यूक्रेन की मेन बड़ी बंदरगाह, बड़ा शहर मारियोपोल, ये उन्होंने इस पर कब्जा कर लिया है। मारियोपोल तकरीबन 4 लाख इंसान की आबादी का शहर, एक बंदरगाह, काफ़ी बड़ा शहर है और अहम शहर है बंदरगाह होने की हैसियत से, लिहाजा इस पे कब्जा करना ज़रूरी था। इस शहर पे कब्जा करना भी कोई इतना आसान काम साबित न हुआ। 4000 के करीब यूक्रेनियन यहाँ मारे जा चुके हैं और अभी भी कहा जाता है कि 2000 के करीब यूक्रेनियन वहीं मौजूद हैं। इनका जो इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है उसमें एक स्टील प्लांट है, या गालबन को मेटलर्जिकल प्लांट है, उसमें बहुत सारे सिविलियन और 2000 के करीब फाइटर्स भी वहाँ पे कहा जाता है कि मौजूद हैं। व्लादिमीर पुतिन ने अपनी अफवाज को हुक्म दिया है कि वो इस प्लांट के ऊपर हमला न करें, प्लांट से दूर रहें, लेकिन प्लांट को जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दें ताकि प्लांट के अंदर किसी किस्म की खुराक या उनको कोई कमक ना पहुंच सके, उनको कोई बाहर से सप्लाईज ना जा सके। लोग नतीजा ये कि अंदर बंद है। बजाय इसके कि इसके ऊपर स्टॉर्मिंग की जाती, हमला किया जाता, उसमें शायद रशियन इतनी जल्दी कामयाब ना होते, तो ये फैसला हुआ कि इसको चारों तरफ से ब्लॉक कर दिया जाए। मुतालबा ये किया गया, जो 2000 अंदर
موجود ہیں فائٹرز، ان سے مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ہتھیار پھینک دیں، لیکن انہوں نے ابھی تک ہتھیار نہیں پھینکے۔ یہ جو بندرگاہ کے اوپر حملہ کیا رشیا نے، یہ تمام ٹروپس کیو کی طرف سے کھینچ کے، کیونکہ وہاں ناکامی ہوئی اور بالآخر یہاں پہ آ کے تو انہوں نے اس پہ اپنی فوج کشی کی۔ اب یہ دوسرا مرحلہ جنگ کا یہاں شروع ہے، جہاں پہ ایک بہت بڑا علاقہ جو کہ یوکرین کا قبضے میں آ چکا ہے، اس کو اب کنٹرول کرنے کے جو انتظامات ہیں وہ ان کا دوسرا مرحلہ ہے جو کہ انہوں نے لانچ کر دیا ہے رشینز نے۔ اور شہر کا جہاں تک تعلق ہے، آپ دیکھیے کہ وہ تقریباً تباہ ہو چکا ہے، آدھے سے زیادہ شہر کی بلڈنگیں مسمار ہو چکی ہیں۔ امریکہ نے یہ اندیا دیا ہے، ان کو کہا ہے کہ ہم مزید ویپنز وغیرہ بھیج رہے ہیں، اور امریکہ کی کوشش یہ ہے کہ لمبے وقت تک کے لیے یہاں روسیوں کو پھنسائے رکھا جائے۔ دوسری طرف روسیوں کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے کہ آپ سیویلینز کو ٹارگٹ کرتے ہیں، آپ کے اوپر ولادیمیر پوٹن کے اوپر الزام کہ آپ نے ہیومن رائٹس وائلیشنز کی ہیں، وار کرائمز کیے ہیں، رشین آرمی کے اوپر الزامات ہیں، لیکن رشیا ان چیزوں کو ڈینائی کرتا ہے، اور ابھی تک کوئی ایویڈنس بھی ایسا نہیں آیا جس سے یہ کہا جا سکے کہ واقعی رشیا نے یہ کرائمز کیے ہیں۔ اب یہ پہلی کامیابی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وقت اتنا گزر چکا ہے کہ رشیا میں بھی اب ایک فرسٹریشن سی نظر آنی شروع ہوئی ہے۔ جو مذاکرات کا سلسلہ تھا ٹرکی میں شروع ہوا، وہ ختم ہو چکا ہے، ناکام ہو چکا ہے، اور اس وقت پہ کوششیں یہ ہو رہی ہیں، یوکرین یہ کوشش کر رہا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے موریپول میں پھنسے ہوئے لوگوں کو کسی طرح وہاں سے باہر نکالا جائے، ایویکویشن ہو جائے تاکہ وہ لوگ باہر آ سکیں۔ ابھی تک یہ کوششیں کامیاب نہیں ہوئی، اور رشیا نے اس کے ساتھ ساتھ جو اڈیسا کا بڑا شہر ہے یوکرین کا، اس کے اوپر بھی میزائل سٹرائکس وغیرہ کرنی شروع کی ہیں۔ ان چیزوں کی وجہ سے لگتا یہ ہے کہ جنگ فی الحال نہ مذاکرات کی طرف بات جا رہی ہے، اور نہ ہی جنگ کے ختم ہونے کا کوئی واضح اندیا مل رہا ہے۔ امریکہ کے لیے چاندی، وہ خوش ہیں کہ یہ رشیا کو وہ پھنسا کے تو ان کو لگا رہے ہیں، لیکن سوچنا یوکرینین کو ہوگا وہ اتنے خوش کیوں ہیں، کسی کی پراکسی بن کے وہ اتنے خوش کیوں ہیں۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے رشیا کے سامنے ایک ریزسٹنس دیا، جنگ نے طول پکڑا، وہ آج بھی یوکرین ایک انڈیپینڈنٹ ملک کے طور پہ موجود ہے، لیکن ان کا بہت سارا علاقہ رشیا کے ہاتھ جا چکا ہے۔ اس سے بڑھ کے، کہیں بڑھ کے، اس سے جو اصل کی چیز ہے وہ یہ ہے کہ 50 لاکھ سے زیادہ لوگ ریفیوجیز ہو چکے ہیں رشیا سے، وہاں سے یوکرین سے نکل چکے ہیں، اور ہمسایہ ممالک رومانیہ اور پولینڈ اور ہنگری، ان 3 ملکوں میں جا چکے ہیں۔ وہ گو کہ وہاں پہ ان کو لک آفٹر کیا جا رہا ہے، لیکن بصورت اپنے گھر سے بے گھر ہونا کوئی آسان چیز نہیں۔ پھر شہری زندگی، بچوں کی تعلیم، یہ چیزیں یہ بھی ختم ہو گئیں۔ جو تباہی ہوئی ان کے سول فیسلٹیز کی اور بلڈنگوں کی، وہ اتنی زیادہ ہے کہ اس کو دوبارہ ریسٹور کرتے ہوئے برسا برس لگیں گے۔ ان ساری چیزوں کو اگر ہم سامنے رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی کیجولٹیز ہوئی ہیں، رشین جیسے کلیم کر رہے ہیں کہ موریپول میں، صرف موریپول میں ہی 4000 کے قریب یوکرینین فوجی مارے گئے ہیں، تو کیا یہ اتنی قتل و غارت، اتنی دفاعی کروانے کے بعد یوکرین کیا سمجھتا ہے کہ وہ کیا حاصل کر سکے گا؟ جو سینکشنز لگی وہ رشیا پہ، اس کا کوئی فائدہ یوکرین کو نہیں ہو رہا۔ رشیا اگر کمزور ہو رہا ہے تو اس کا فائدہ امریکہ یا مغربی دنیا کو پہنچ رہا ہے، لیکن جو لڑ رہے ہیں میدان جنگ وہ تو یوکرین ہے، تباہی تو وہاں پہ ہو رہی ہے۔ تو اس لیے دلیری اپنی جگہ پہ، لیکن ہمیشہ چھوٹے ملکوں کی لیڈرشپ کو پہلے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کانفلکٹ سے بچ کے رہیں۔ یہاں یوکرین کانفلکٹ سے بچ سکتا تھا، صرف اتنی گارنٹی دینے کی ضرورت تھی کہ یوکرین کبھی بھی نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا، لیکن یہ نہیں ہوا۔ اب جب تباہی ہو رہی ہے تو اب بھی رشیا کی کچھ شرائط مان لینے میں کوئی حرج نہیں۔
کم از کم اس سے شہری آبادی، فیسلٹیز، بلڈنگیں یہ تو بچ سکیں گی. آپ کے شہری ایک پرامن زندگی تو گزار سکیں گے. امریکہ یا مغربی دنیا وہ تو مزے میں ہے، ان کے شہر محفوظ ہیں، ان کو کوئی نقصان نہیں. پیسہ دے رہے ہیں، ہتھیار دے رہے ہیں، لیکن تباہی بالآخر یوکرین کا مقدر ہے. ہمیشہ دور اندیش لیڈرشپ وہی آپ کو مسائل سے بچا سکتی ہے. جہاں دلیری ہو لیکن ہوش اور عقل ساتھ نہ ہو تو پھر تباہی آپ کا مقدر ہوتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.